तेवर न्यूज़ में आज हमारे साथ हैं बात करने के लिए समस्तीपुर ज़िला प्रमुख जमात इस्लामी तौकीर अख्तर साहब। तौकीर अख्तर साहब, आपका तेवर न्यूज़ में स्वागत है। बहुत बहुत शुक्रिया। पहला सवाल यह है कि जमात इस्लामी का जैसे ही नाम आता है ऐसा लगता है कि कोई कट्टर तंजीम है। क्या है ये जमात इस्लामी? देखिए, जमात इस्लामी एक मुल्कगीर तंजीम है, और ये तंजीम नहीं बल्कि एक तहरीक है, मूवमेंट है ये। और इसका वाहिद मकसद वो ये है कि अल्लाह की कानून को, अल्लाह का जो निज़ाम है वो इंसान की इनफरादी ज़िंदगी में वो नाफिज हो जाए, समाज और ख़ानदान वो इस्लामिक नहज पे कायम हो जाए, जिसके लिए वक्तन फ़वक्तन अल्लाह तबारक ताला ने पूरी दुनिया में जगह जगह अंबिया कराम का जो एक सिलसिला भेजा कि आप लोगों को एक खुदा की इबादत, एक खुदा की बंदगी करने की तरफ आप बुलाएं। तो ये सिलसिला, अंबिया का सिलसिला जो है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हुआ। वो आखिरी नबी थे और उसके बाद अब कोई नबी आना नहीं है। लिहाजा ये ज़िम्मेदारी उम्मत मुसलमा पर ये आयद हो गई। जमात इस्लामी ने ये महसूस किया, जमात इस्लामी के जो फाउंडर हैं मौलाना मौदूदी अलैहि रहमा ने, उन्होंने ये महसूस किया कि कहीं ना कहीं जो अंबियाई मिशन, अंबियाई काम जो है वो नज़रअंदाज हो रहा है हमारी उम्मत के ज़रिए। लिहाजा इनको अवेयर कराया जाए, इनको आगाह कराया जाए कि अगर हम अमन चाहते हैं और अल्लाह की रज़ा चाहते हैं, मरने के बाद की ज़िंदगी जो है वो हमारी कामयाबी वाली ज़िंदगी हो, ये चाहते हैं, तो हम इस अंबियाई मिशन की तरफ लोगों को तवज्जो दिलाएं। लिहाजा इसी के लिए ये जमात इस्लामी कायम की गई। और जो दीन है, दीन की अकामत के लिए कि दीन कायम हो जाए एक इंसान पर, एक ख़ानदान पर और फिर मुआशरे में, ताकि वहाँ एक अदल कायम हो और अमन व शांति कायम हो, हक़ की बात की जाती हो। ये जिसके बारे में अल्लाह ने जो है वो कुरान के ज़रिए से ये बताया कि ये काम जो है हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। यानी अकामत दीन जो है वो फ़र्ज़ है। जिस तरह से नमाज फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है, हज फ़र्ज़ है, ज़कात फ़र्ज़ है, ठीक उसी तरह से अकामत दीन जो है हर एक मुसलमान पर फ़र्ज़ है। ये लोगों को बताया जाए, इसी के लिए ये जमात इस्लामी रोज़े अव्वल से ये काम करने के लिए उठी और वो कर रही है। अब इसके ज़राए डिफरेंट तरीक़े से लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जह कराने के लिए, जहाँ तालीमी सिलसिला जो है कुरान और हदीस को समझने का एक नज़्म कायम करती है, वहीं चूँकि ये इस्लाम जो है वो एक आफाकी निज़ाम है, लिहाजा हर पहलू से जमात एक मुकम्मल तौर पर काम करने की कोशिश करती है, चाहे वो इल्म के मैदान में हो या सेहत के मैदान में हो या अखलाक़ी मैदान में हो या किरदार के मैदान में हो। वो इंसान को और मोटिवेट करके उसको उसके बनाने के लिए जो फ़िक्रमंद रहती है उस पर कायम कर रही है। इसका कोई सियासी गठजोड़ भी है, कोई पार्टी भी है इसकी जमात इस्लामी की? नहीं, जमात इस्लामी की अपनी कोई पार्टी नहीं है, डायरेक्ट ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन हाँ, अलबत्ता कभी जो इलेक्शन वगैरह का मौका आता है तो इतना जमात इस्लामी कहती है कि हम ऐसे पार्टी को पिक एंड चूज़ करें जो कॉमनल हारमोनी को बिगाड़ने वाला ना हो, बल्कि कॉमनल हारमोनी को बेहतर करने के लिए जो पार्टी सेकुलर पार्टी है उसको हम सपोर्ट करें, उसकी बात करती है ये जमात इस्लामी। इसकी अपनी कोई सियासी पार्टी नहीं है मेरे नॉलेज के हिसाब से। अच्छा, अभी आपने बताया कि तालीम और सेहत और किरदार सबको बनाने में आप लोग का अहम कोई रोल होता है, कुछ काम करते हैं, तो ये तो आवाम के लिए फलाही काम है, तो उसमें क्या करते हैं? हाँ, इस पे जिस हम अखलाक और किरदार को संवारने के लिए हम हफ्तावार इज्तिमा करते हैं
ماہانہ اجتماع کرتے ہیں، تربیتی اجتماع ہمارے یہاں ہوتا ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ ہفتہ وار اجتماع، ویکلی میٹنگ جو ہوتی ہے وہ ہم ڈیفرنٹ فرنٹ پہ کرتے ہیں. مثلا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مرد جتنے ہیں ان کے لیے ہم ایک الگ سے اجتماع آرگنائز کرتے ہیں ہفتے میں ایک دن. وہیں حلقے خواتین ایک ہماری ایک الگ سے ونگ ہے جماعت اسلامی کی، تو اس کا ایک الگ سے نظم ڈیولپ ہے، اور وہ بھی ہفتے میں ایک بار جو ہے وہ اجتماع ہوتا ہے، اور جہاں قرآن اور حدیث، درس قرآن درس حدیث وغیرہ کے ذریعے سے اس پہ اخلاق و کردار کو بہتر بنانے، خاندان کو بہتر بنانے کی کوشش کرنے کی بات ہوتی ہے. وہیں اسٹوڈنٹ ونگ ہماری جماعت اسلامی کی ہے، وہ اسٹوڈنٹ اسلامک آرگنائزیشن آف انڈیا، اس کے بینر تلے ہم طلباء نوجوانوں کو اکٹھا کرتے ہیں ہفتے میں، اور وہاں قرآن اور حدیث کی بات کرتے ہیں، اپنے اخلاق کو بہتر بنانے کی بات کرتے ہیں، اپنے تعلیم کو بہتر سے بہتر کرنے کی بات کرتے ہیں. ہم یہ بچوں کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آپ اپنی پہچان ایسا بنائیں سماج میں کہ آپ کچھ دینے والے ہوں، ہے نا، سوسائٹی کو دینے والے آپ بنیں، نہ کہ سوسائٹی کے لیے، معاشرے کے لیے جو ہے آپ بوجھ بن جائیں. تو یہ بچوں کو بتاتے ہیں. وہیں لڑکیوں کے لیے ایک الگ سے نظم ہے، وہ گرلس اسلامک آرگنائزیشن، اس کے لیے ایک الگ سے ہفتے میں ایک دن اجتماع ہوتا ہے. تو ایک تو یہ کام ہے. وہیں آپ کو ہم یہ بتا دیں کہ یہ اخلاق اور کردار کو بہتر بنانے کے لیے قرآن اور حدیث جو ہمارا اصل دستور ہے اس کے ذریعے سے اس کی کوشش کرتے ہیں. وہیں سوشل ویلفیئر کے لیے جو ہے ہم تعلیم کے میدان پر ہم نے ابھی لائبریری کھولا ہے، جو ہماری دھرمپور نیو کالونی مسجد کے نزدیک ہماری جو مرکز تیار ہوئی ہے بلڈنگ، تو اس میں ہم نے لائبریری کھولا ہے. اس میں لائبریری کے اندر جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں کتابیں ہیں اسلام کو سمجھنے کے لیے. وہیں کورس آف اسٹڈیز کی بکس ہم نے اس میں رکھا ہے، میڈیکل، انجینئرنگ اور دوسرے ادر کمپٹیٹیو بکس جو ہیں، مثلاً ایس ایس سی، ریلوے، بینکنگ وغیرہ کی تیاری کے لیے وہاں کتابیں ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ ہم بچے لوگوں کو، اسٹوڈنٹ کو آپ کے مادھیم کے ذریعے سے، آپ کے چینل کے مادھیم سے ہم یہ آہوان کرتے ہیں، لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ اس سمستی پور ضلع کے اندر کوئی بھی بچہ جو کمپٹیشن کی تیاری کرنا چاہ رہا ہو اور اس کو فنانشلی پرابلم بھی اگر ہوتا ہے، اس کو کتابیں نہیں مل رہی ہیں، پڑھنے کے لیے جگہ نہیں مل رہی ہے، تو وہ ہم سے ملاقات کریں، ہم سے کانٹیکٹ کریں، ہم ان کو جگہ اویلیبل کرائیں گے، ان کے مسائل کو دور کرنے کی کوشش کریں گے ہم. وہیں آپ کو ایک تو یہ تعلیم کے میدان میں، وہیں آپ کو ہم یہ بتا دیں کہ ہمارا ایک ابھی وہ فائنل ڈیسیزن ہے کہ ایک 1 ٹیچر اسکول ہم قائم کریں گے اسی دفتر میں، جو کوچنگ اسٹائل میں 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے کا جو ہے وہ 1 ٹیچر اسکول ہوگا. جو وہ بچے جو فنانشلی بیک ہیں ہمارے، تو ان کو کیسے ہم ان کی تعلیم و تربیت کے لیے ہم سوچیں، اس کے لیے وہ شروع ہوگا انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر میں. وہیں آپ کو ہیلتھ کے فیلڈ میں جو ہے ہم نے ابھی ایک فری ڈسپنسری ہم نے کھولا ہے، جس میں الحمدللہ تقریباً 7 ڈاکٹر وہاں خدمت انجام دے رہے ہیں، ہومیوپیتھ اور ایلوپیتھ دونوں میڈیسن میں. آپ کے مادھیم سے ہم یہ کہنا چاہیں گے لوگوں کو، اور آپ کو بھی ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ اس سے زیادہ لوگ فائدہ اٹھائیں. آپ کو ہم یہ بتا دیں کہ فری ڈسپنسری میں ہم نے صرف 10 روپیہ رجسٹریشن فی رکھا ہے، نام لکھنے کا، پرچی بنانے کا، باقی اور کوئی فیس وہاں نہیں لی جاتی ہے. اور اسی میں ہومیوپیتھ میڈیسن کی ہم دوا فری دیتے ہیں. ایلوپیتھ میڈیسن میں جو ہے ہم یہ کوشش کر رہے ہیں، اور اب تک بہت حد تک اس سے فائدہ لوگوں کو ملا بھی ہے، کہ ہمارے پاس جو دوائیں اویلیبل رہیں گی، ڈاکٹرز لکھتے ہیں، تو اس میں وہ دوا ہم پرووائڈ بھی کر دیتے ہیں فری آف کاسٹ، اس کا کسی طرح کا کوئی کاسٹ نہیں لیتے ہیں. اور الحمدللہ ابھی ہمارا یہ ایک اس میں اور ایڈیشنل پروگرام ہے کہ پیتھولوجی سینٹر ایک باضابطہ بنانے کی کوشش ہم کر رہے ہیں، کہ جو پیتھولوجی مارکیٹ میں یا دوسرے جگہ پر وہ 200 روپیہ پر 500 روپیہ میں وہ لگ رہا ہے پیشنٹ کو، تو ہم ان کو منیمم کاسٹ پہ وہ فیسلٹی ہم پرووائڈ کرا دیں. یہ ہماری کوشش چل رہی ہے.
आपने देखा कि जमात इस्लामी के बारे में जो कभी कभार ऊट पटांग बात सुनने को मिलती है, अभी तौकीर अख्तर साहब ने उसको बिल्कुल साफ साफ बताया कि जमात इस्लामी इस्लाही प्रोग्राम के साथ फलाही प्रोग्राम भी कर रही है, सोशल वेलफेयर का काम कर रही है, वो एजुकेशन का मामला हो या हेल्थ का मामला हो। बहुत बहुत शुक्रिया तेवर न्यूज़ से बात करने के लिए आपका। थैंक यू, शुक्रिया।